अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन और सामीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हम ईसाईयत के मुतल्लिक़ मालूमात आपके सामने पेश कर रहे हैं और इसी सिलसिले में पिछले वीडियो के अंदर पुराना अहदनामा ओल्ड टेस्टामेंट के वाक़यात और उसकी कुछ जो तारुफ़ है वो आपके सामने पेश किया गया था। इस वीडियो के अंदर हम पुराने अहदनामे में मौजूद तारीख़ को थोड़ी सिलसिलावार बयान करेंगे, उसके अशख़ास और उसका जो जोग्राफिया है उसके बारे में थोड़ी मालूमात आपको फ़राहम करेंगे, ताकि जब आप बाद में मज़ीद मालूमात आपको दी जाएँ तो आप उसको समझने में मुश्किल महसूस ना करें। तो बाइबल की पहली किताब पैदाइश या जेनेसिस की किताब है। उसमें कायनात की तख्लीक का जो ज़िक्र है उसके बाद आदम के बनाने का ज़िक्र मौजूद है और उसके जन्नत से निकाले जाने का ज़िक्र मौजूद है। उसके बाद जो अहम शख्सियत है वो नूह है। नूह के ज़माने में बहुत बड़ा तूफ़ान आया और उसने कश्ती बनाई और कश्ती के अंदर जो है वो जानवरों को और कुछ इंसानों को रखा और उसके बाद वो तूफ़ान ख़त्म होने के बाद उन्हीं जानवरों की और इंसानों की नस्ल आगे चली। ये बाइबल के मुताबिक आपको बताया जा रहा है। उसके बाद अय्यूब के वाक़यात लिखे हुए हैं। उसके बाद जो बहुत अहम शख्सियत है वो इब्राहीम है। इब्राहीम और सारा जो है उसको खुदा ताला ने उसके साथ एक अबदी अहद बांधा कि उसकी बहुत ज़्यादा औलाद होगी और वो किनान की ज़मीन का वारिस बनाया जाएगा और खुदा उसकी औलाद को बहुत ज़्यादा बरकत देगा। तो इसी सिलसिला में इब्राहीम के घर इसहाक पैदा हुआ और इसहाक के घर याकूब पैदा हुआ। याकूब का ही नाम इसराइल है और इसी वजह से जो इसराइल या याकूब की औलाद है वो बनी इसराइल कहलाती है। उसके 12 बच्चे थे और उन 12 में से 2 जो थे एक बीवी से थे और बाकी के 10 दूसरी बीवी से थे। जो एक बीवी से 2 भाई थे, एक का नाम यूसुफ और दूसरे का बिन्यामीन था। और यूसुफ से याकूब बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता था, जिसकी वजह से दूसरी बीवी के जो 10 बच्चे थे वो यूसुफ के जो भाई थे वो उससे जलते थे। इस वजह से उन्होंने कोशिश की कि उनको कहीं फेंक दें यूसुफ को, और वो एक काफ़िला उठा के मिस्र ले गया और वो मिस्र में आहिस्ता आहिस्ता बादशाह के नूर नज़र बन गए, बादशाह के पास करीबी साथी बन गए। तो जहाँ याकूब और उनके बाकी बच्चे रहते थे वहाँ कहत पड़ा और मजबूरन उन सब को भी जो है वो मिस्र में हिजरत करके जाना पड़ा। वहाँ आहिस्ता आहिस्ता ये बनी इसराइल की तादाद बढ़ती गई और वो बहुत बड़ी कौम बन गए। तो जो बादशाह है उसने उनके साथ जुल्म सितम करना शुरू कर दिया, उनको गुलाम, एक तरह का गुलाम बना लिया। तो खुदा ने मूसा को पैदा किया और मूसा को ये हुक्म हुआ कि वो मिस्र से जो खुदा की कौम बनी इसराइल है उसको निकाल कर किनान की ज़मीन में ले जाए, जिसका वादा इब्राहीम से किया गया था। तो वो वहाँ से निकल तो आए, लेकिन सीना के बियाबान में चूँकि वो बनी इसराइल ने नाफरमानी की, 40 साल तक वो वहाँ फिरते रहे और मूसा उनको किनान के अंदर ले जाने में नहीं ले जा सका और मूसा किनान में जाने से पहले ही वफ़ात पा गया। ये पहली 5 किताबें जो हैं उनमें ये वाक़या जो अभी तक बताए गए हैं वो लिखे हुए हैं और इसी को तौरा कहा जाता है। इसके बाद यीशु का दौर शुरू होता है और यीशु की किताब में ही ये वाक़यात लिखे हैं कि यीशु फिर उस इलाके में जो किनान कहलाता था लोगों से लड़कर उसने वो इलाका जो है उस पर बनी इसराइल का कब्ज़ा करवाया। फिर बनी इसराइल में वो ज़मीन जो है वो लावी के कबीला के अलावा कबीलों में बांट दी गई और लावी का कबीला जो है वो वहाँ मजहबी पेशरो या पेशवा बन गया। उसके बाद कुज़ात का दौर है, काजियों का दौर है, जिनको जजेस, अंग्रेज़ी में जजेस कहते हैं, जैसे अदालत का जज होता है, उनका दौर आया। उसके बाद रूत का वाक़या लिखा है जो एक गैर यहूदी औरत थी और उसका एक वाक़या उसमें लिखा हुआ है। इसके बाद यहूदियों ने ये कहा कि जिस तरह उनका कोई बादशाह नहीं होता था बल्कि उनमें नबी आते थे, तो उन्होंने कहा जैसे गैर कौमों के बादशाह होते हैं हमारा भी बादशाह हो। तो साऊल नाम के एक बंदे को यहूदियों का बादशाह बना दिया गया और लेकिन वो गैर कौमों से, जिसमें सबसे बड़ी कौम फ़िलिस्ती थी, उससे शिकस्त खाता था। और फिर उसके बाद ये हुआ कि एक जवान लड़का जिसका नाम दाऊद था वो भी जंग में शरीक हुआ और उसने फ़िलिस्तियों को शिकस्त दे दी। याद रखें कि ये जो फ़लस्तीन मुल्क का नाम है ये इसी फ़िलिस्ती कौम के नाम पर इस मुल्क का नाम फ़लस्तीन है। तो ये फ़िलिस्तियों को दाऊद ने शिकस्त दे दी। तो उसके बाद दाऊद उस मुल्क का बादशाह बन गया, उसकी सल्तनत बहुत मजबूत हुई। उसके बाद उसका बेटा सुलेमान आया, उसकी सल्तनत भी बहुत मजबूत थी और मज़ीद फैली और अवाम बहुत खुशहाल हुई। लेकिन जब सुलेमान मर गया तो उसकी आगे फिर बनी इसराइल में इत्तेफाक ना रहा
اور وہ 2 حصوں میں بٹ گئے. ایک حصہ بنیامین اور یہودا اور باقی کے 10 جو قبیلے ہیں وہ دوسرے حصے میں چلے گئے, اور اسی طرح 2 ملک بن گئے, ایک کا نام اسرائیل اور ایک کا نام یہودیہ تھا. یہ یسوع سے پہلے 922 سال, انگریزی میں اس کو کہتے ہیں BC یعنی کہ بیفور کرائسٹ. یسوع سے پہلے 922 سال پہلے کا یہ واقعہ ہے جب یہ 2 ملک بن گئے تھے. اس کے بعد انبیاء کا دور شروع ہوا اور وہ ملاکی نبی تک رہا. اس میں یہ بھی جاننا ضروری ہے کہ سن 722 قبل مسیح میں اسیریا نے اسرائیل کے علاقے پر قبضہ کر لیا اور 10 قبیلوں کو اور اسرائیل کے ملک کو تباہ کر دیا, اور بہت سے جو اسرائیلی ہیں, یہودی کہہ لیں, اسرائیلی کہہ لیں, وہ وہاں سے ہجرت کر کے جو ہے وہ مختلف علاقوں میں چلے گئے, اور کچھ یہودیہ کے ملک میں آ گئے اور کچھ جو ہے وہ ادھر ادھر مختلف علاقوں میں بکھر گئے. اس کے بعد بابل جو آج کل عراق کا علاقہ ہے, اس کی سلطنت کا دور شروع ہوا تو اس نے اسیریا کی سلطنت کو پر قبضہ کر لیا. یہ جو آپ کو واقعہ بتایا ہے اسیریا کا, جو سیریا جس کو شام بھی کہتے ہیں, یہ 722 قبل مسیح کا تھا. اس کے بعد بابلیوں کا دور آیا, اور جس کو عراق کا علاقہ ہے, یہاں ایک بابل کے نام سے, بابلون کے نام سے ایک سلطنت تھی یا ایک ملک بن گیا تھا, اور انہوں نے اسیریا پر قبضہ کر لیا تھا اور یہودا کے لوگوں کو مارا. پہلے یہ تھا کہ جو اسیریا کے لوگ تھے انہوں نے یہودا کے ملک کو کچھ نہیں کہا تھا, لیکن اسرائیل کے ملک کو انہوں نے تباہ کر دیا تھا. لیکن بابلیوں نے دونوں کو تباہ کر لیا, یروشلم کو بھی تباہ کر دیا, یہودیوں کو بہت زیادہ مارا, اور اکثر کو وہ اپنے ساتھ بابلون یا عراق, جس کو آج کل عراق کہتے ہیں, اس علاقے میں لے گئے. یہ سن 605 قبل مسیح سے لے کر 586 قبل مسیح تک کا واقعہ ہے, اور 50 سال جو بنتے ہیں کہ وہ یہودی یہیں رہے. اس کے بعد فارسیوں کی سلطنت جب آئی, فارس جس طرح آج ایران کا جو علاقہ ہے, یہاں سے پھر ایک بہت بڑی سلطنت پیدا ہوئی جو 538 قبل مسیح میں پیدا ہوئی, اور اس نے بابلیوں کے علاقے سارے پر قبضہ کر لیا. اور ظاہری بات ہے کہ پھر وہ یہ جو یہودا کا علاقہ تھا اور اسرائیل کا یہ سارا علاقہ, اس پر بھی ان کا قبضہ ہو گیا. تو ان کا سائرس بادشاہ ہوا ہے بہت بڑا, جس نے یہودیوں کو واپس یہودا جانے کی اجازت دے دی, اور انہوں نے جا کر پھر یہودا کو آباد کیا اور یروشلم کو دوبارہ بنایا, اور ہیکل جو ان کی بہت بڑی عبادت گاہ تھی جو سلیمان بادشاہ نے بنائی تھی, اس کو دوبارہ تعمیر کیا. اسی زمانے میں استر کی کہانی ہے جو اس میں لکھی ہوئی ہے, وہ فارس میں پیش ہوئی. یہ سلطنت جو فارسیوں کی ہے یہ 330 قبل مسیح تک قائم رہی, یعنی کہ 330 یسوع کے آنے سے, عیسیٰ یسوع جیزس کے آنے سے 330 سال پہلے تک یہ فارسیوں کی سلطنت رہی. اس کے بعد سکندر اعظم کا دور آیا. سکندر اعظم جو ہے وہ گریک کے پاس ایک مقدونیہ جگہ تھی, وہاں کا تھا, اور اس نے اس ساری کی ساری فارسی سلطنت جو ہے اس پر قبضہ کر لیا, اس کو تہ کر دیا, اور یہ تھوڑی دیر کے لیے ہی رہا اور جوانی میں ہی مارا گیا. 330 قبل مسیح سے لے کر 323 قبل مسیح تک یہ اس کی پوری سلطنت رہی, اور سکندر اعظم کے مرنے کے بعد اس کی جو سلطنت ہے وہ چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں بانٹ گئی. اس کے بعد سیریا اور مصر جو ہے یہ دونوں وقتاً فوقتاً یہودا یا اس اسرائیل کے علاقے پر قابض رہے, اور یہ سن 323 سے لے کر سن 166 تک ایسے ہی چلتا رہا. اس کے بعد مقابیوں کی حکومت میں سن 166 قبل مسیح سے لے کر سن 63 قبل مسیح تک یہودی جو ہے وہ تقریباً آزاد رہے. پھر رومیوں کا دور آیا. روم جو اس وقت اٹلی کا ایک شہر ہے, وہاں سے ایک بہت بڑی سلطنت نکلی, یعنی کہ وہاں سے لوگ نکلے اور انہوں نے بہت بڑی سلطنت بنائی, اور انہوں نے یہ فارس کا جو یہودا کا علاقہ تھا یہ سارا ان کے قبضے میں چلا گیا, اور ان کے قبضے میں ہی یہ 63 قبل مسیح سے لے کر جو یسوع جب آیا ہے بائبل کے مطابق, یسوع جیزس جس کو کہتے ہیں, اس کے دور تک یہاں رومیوں کی ہی حکومت تھی. اور یہ بائبل جو ہے اس کے واقعات ملاکی نبی تک ختم ہو جاتے ہیں, اور ملاکی نبی نے تقریباً 450 سال پہلے جو ہے وہ یسوع سے آیا تھا, اور اس کے بعد کے جو واقعات ہیں وہ آپ کو اس لیے بتائے گئے ہیں تاکہ جب نیا عہد نامہ کا تعارف ہم پیش کریں تو آپ کو کم از کم یہ علم ہو
کہ یہ کس وقت وہاں کس کی حکومت تھی، کیونکہ یہ ساری باتیں جو آپ کو بتائی گئی ہیں یہ اس بات کو سمجھنے کے لیے بہت ضروری ہیں۔ تو یہ پرانے عہد نامے کے موٹے موٹے واقعات تھے، بڑے بڑے واقعات تھے اور بڑے بڑے وہ مشہور اشخاص تھے جن کا ذکر کرنا ضروری ہے، اور ان سارے واقعات کو انشاءاللہ آئندہ آنے والی ویڈیوز کے اندر بھی ہم مزید تفصیل سے بیان کرتے رہیں گے، اور اس سے انشاءاللہ امید ہے کہ آپ کو بائبل کے اندر جو عقائد ہیں ان کو سمجھنے میں مدد ملے گی۔ اور یہ بھی یاد رکھیں کہ جو مسلمان اسلام کی تاریخ بیان کرتے ہیں وہ بھی اس سے ملتی جلتی ہے، کیونکہ جو اسلام کے اندر انبیاء کا ذکر کیا جاتا ہے اس کا بھی سب سے پرانا جو لکھا ہوا جو ہمارے پاس مواد موجود ہے، دستاویز موجود ہے، وہ بھی بائبل ہی ہے۔ یعنی کہ زیادہ تر جو مسلمانوں کے پرانے جو مفسر گزرے ہیں اور اس طرح کے لوگ گزرے ہیں انہوں نے بائبل کے واقعات کو ہی، یا بائبل جو ابھی ہمارے پاس موجود ہے اس کے علاوہ جو یہودیوں کی روایات ہیں ان سے ہی جو باتیں اخذ کی تھیں، اسی لیے بہت سی غلط باتیں بھی ان تفاسیر کے اندر موجود ہیں اور بہت سے غلط عقائد بھی جو ہے وہ اس میں شامل ہو گئے تھے۔ تو اس کو اسرائیلیات کے نام سے بھی یاد کیا جاتا ہے۔ آئندہ آنے والی ویڈیوز کے اندر ہم آپ کو نئے عہد نامہ کا تھوڑا سا کتابوں کا تعارف پیش کریں گے، پھر اس کے بعد نئے عہد نامہ کے اندر جو نیا عہد نامہ کا دور ہے وہ کتابیں لکھے جانے کا یا اس میں اہم شخصیات جو ہیں ان کا تعارف پیش کریں گے۔ اس کے بعد پھر انشاءاللہ ہم آپ کو جو بائبل موجود ہے یہ کس طرح بنائی گئی، اس کا ٹیکسٹ جو ہے وہ کہاں محفوظ ہے، کن کن صورتوں میں محفوظ ہے، اس بارے میں ویڈیو آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر کلک کر لیں تاکہ جب بھی آپ ہم کوئی ویڈیو اپلوڈ کریں، اس کے اگلے حصے کو اپلوڈ کریں تو وہ آپ کو فوراً پہنچ جائے۔ آپ سے یہ گزارش ہے اس کو خود دیکھیں، اپنے دوستوں تک شیئر کریں، عیسائی دوستوں کے تک بھی شیئر کریں، اور اس کو آپ اپنے چینلز پر اپلوڈ بھی کر سکتے ہیں ڈاؤن لوڈ کر کے۔ تو اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، تب تک کے لیے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔